सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह के हबीब मेरे और आपके आका मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि तय्यत व तस्लीम जो है एक मरतबा हुजरे आयशा से निकलते हैं। अब इस तारीखी वाक़े को और हदीस पाक को फ़कीर कादरी के अल्फाज के जामे में आप समझने की कोशिश करें। आमिना का लाल हुजरे आयशा से तुलू होता है, आमिना का चांद हुजरे आयशा से तुलू होता है। दिल में ये तमन्ना लेकर आज रात मसरूफियतों से फारिग है अल्लाह के रसूल आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारी जिम्मेदारियों से सुबुकदोश है आज की रात। और आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना है कि हुजूर मस्जिद नबवी शरीफ की मेहराब में खड़े होकर के अल्लाह के रसूल तवील नमाज अदा करेंगे, हुजूर नबी करीम लंबी नमाज पढ़ेंगे। मेरे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, आज जो तलवारें दे दी गई है लंबी दाढ़ी वालों के हाथों में, शाम और यमन के अंदर, मिस्र और अल्लाह अकबर दुनिया के दूसरे ममालिक इराक वगैरह के अंदर अल्लाह अकबर कहकर किसी को ज़बा करना, मरे हुए को मारना, उस पे गोलियां चलाना, खुदा की इज्जत की कसम दाढ़ी कितनी भी लंबी हो सीने तक नहीं बल्कि नाफ तक आ जाए, दुनिया उन्हें मुसलमान समझे, हम तो उन्हें इंसान भी नहीं समझते। इसलिए कि जिसके दिल के अंदर इंस नहीं है, मोहब्बत नहीं है, वो हमारा है ही नहीं। उनके हाथों में तलवार यहूदियत की दी हुई है, सहूनियत की दी हुई है। इस्लाम अल्लाह अकबर किसी को इस तरह बेदर्दी से ज़बा करने की इजाजत नहीं देता। मुसलमानों, सोशल मीडिया पर ये जो गंदगी फैलाई जा रही है कि कलमा पढ़ के इंसानों को ज़बा किया जा रहा है, अरे नादान, कलमा पढ़ के तो जानवरों को भी ज़बा करना जायज नहीं है, कलमा पढ़ के तो जानवरों को भी ज़बा करना जायज नहीं है। कलमा पढ़ के इंसान को ज़बा करने की इजाजत किसने दी है? इसका मतलब ये जो कलमा पढ़ा जा रहा है, कलमे को बदनाम करने के लिए कलमा पढ़ा जा रहा है। वरना इस्लाम वो मजहब है जिस मजहब ने वुजू के अंदर दरिया के किनारे पानी को ज़ाय करने की इजाजत नहीं दिया, वो मजहब खून को ज़ाय करने की इजाजत कैसे दे सकता है? कैसे इजाजत दे सकता है? मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, अल्लाह अकबर, ये फितना है, ये दुनिया के अंदर इस्लाम को बदनाम करने की साजिश है। मेरे आपके रसूल आमिना के लाल मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे आयशा से तुलू होते हैं। हुजूर का चेहरा इतना हुस्न वाला था, सहाबा कहते हैं हम जब चांद को देखते और रसूल पाक को देखते, निगाहें फैसला नहीं कर पाती कि हुजूर ज्यादा खूबसूरत है या चांद। हज़रत जाबिर इब्ने समूरा कहते हैं जब मैंने हुजूर को बगौर देखा, हुजूर चांद से ज्यादा खूबसूरत थे, हुजूर का हुस्न चांद से ज्यादा था। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप अंदाजा करें, आप गौर फरमाएं, आका की आज तमन्ना है कि तवील नमाज पढ़ूंगा और तवील नमाज के अंदर तवील क़िरात करूंगा, कुरान बहुत देर तक पढ़ूंगा, नमाज लंबी पढ़ूंगा। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली तमन्ना है मेरे सरकार सैयदुल आलमीन कायदुल मुरसलीन, नबियों के इमाम, नबियों के ताजदार, बल्कि आबरूए नमाज, जाने नमाज, आबरूए इबादत, जाने इबादत, जिसकी अदाएं खुद इबादत की जान हुआ करती है, वो रसूल तवील नमाज पढ़ना चाहते हैं। अल्लाह के महबूब मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे नमाज शुरू करते हैं, दूर से किसी बच्चे के रोने की आवाज आती, दिल के कानों से सुने। इमामुल अंबिया की नमाज है, किसी सौदागर की नमाज नहीं है, किसी ताजिर की नमाज नहीं है, किसी व्यापारी की नमाज नहीं है, किसी आम इंसान की नमाज नहीं है। हमारी नमाजें अल्लाह रब्बुल इज्जत के कानून की मोहताज है और हुजूर जो करे वही कानून बन जाता है, उनकी अदाएं कानून इलाही है। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हालत नमाज में दूर से एक बच्चे के रोने की आवाज हुजूर के कानों में आती है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु व तस्लीम नमाज पढ़ते पढ़ते उस आवाज को सुनकर
جو طویل نماز پڑھنے کا منصوبہ تھا اس کو تبدیل کر دیتے ہیں، نماز حضور مختصر کرتے ہیں۔ انسانوں، یہ پیغام انسانیت ہے اسلام کا، حضور نماز شارٹ کر دیتے، مختصر کر دیتے ہیں۔ کسی نے کہا، غالباً اقبال نے کہا ہے کہ سجدے میں جھکے ناداں جب وقت قیام آیا۔ میری قوم کو پتا بھی نہیں ہے کہ سجدے کب کیا جاتا ہے اور کھڑا کب رہا جاتا ہے۔ وقت قیام سجدہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، جب کھڑے ہونے کا وقت ہو اس وقت سجدے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ قوم سمجھتی ہے کہ سجدہ ہی سب کچھ ہے، سجدہ رکن ہے اسلام کا، سجدہ اسلام کے ارکان میں ہے، نماز کے ارکان میں ہے۔ بے شک جب سجدے کا وقت ہو تو پھر سجدہ ہی کیا جائے گا، لیکن جب الفت کا وقت ہو، جب محبت کا وقت ہو، جب ہمدردی کا وقت ہو، پھر اس وقت سجدے کو بہانہ بنا کر الفت سے منہ موڑ لینے والا اس کا سجدہ اس کو کبھی فائدہ پہنچا ہی نہیں سکتا۔ اللہ کے حبیب نے اس ننھے سے بچے کی آواز سن کر نماز کو مختصر کر دیا، اور نماز شارٹ کرنے کے بعد اللہ کے حبیب اس آواز کی طرف تشریف لے گئے جہاں سے وہ رونے کی آواز آ رہی ہے۔ میرے آقا مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس آواز پر چلتے جا رہے ہیں، لیکن یہ بھی حیرت کی بات ہے، مورخین بیان کرتے ہیں، حیرت تو اس بات پر ہے کہ یہود مورخین نے بھی، مستشرقین نے بھی اس واقعے کو اپنی کتابوں میں جگہ دی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آمنہ کا لال، عبداللہ کا در یتیم رونے والی اس آواز پر چلتے چلتے جب اس دروازے پر پہنچے، اتفاق سے مدینہ منورہ کے اندر اس وقت مخلوط آبادی تھی، مدینہ شریف میں صرف اس وقت مسلمان نہیں بستے تھے۔ رونے کی آواز جہاں سے آ رہی تھی میرے رسول نے دیکھا وہ کسی مسلمان کا گھر نہ تھا، بلکہ وہ ایک یہودی عورت کا گھر تھا، اور وہ یہودی بھی بڑی متعصب تھی، بہت زیادہ اس کے اندر تعصب موجود تھا، اس لیے کہ یہود کس کو کہتے ہیں؟ یہود کے متعلق اگر آپ کو قرآن میں پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، دنیا کی سخت دل، سب سے زیادہ سخت دل قوم، دنیا کی سب سے بدترین قوم جسے یہود کہا جاتا ہے، انجیل میں انجیل اور تورات کے اندر تبدیل اور تحریف کرنے والے، اللہ رب العزت کی کتابوں کو بدلنے والے، انبیاء کو ناحق قتل کرنے والے، نبیوں سے زبان درازی کرنے والے، انبیاء کو سوال کر کر کے پریشان کرنے والے، جتنی گندگی قوم یہود کی اللہ نے بیان کی ہے قرآن میں، اتنی کسی قوم کی بیان نہیں کی ہے۔ یہ یہود ہے، یہود جس کی دوستی کو قرآن نے حرام کہا ہے، جس کے ساتھ دوستی کو قرآن جائز نہیں کہتا۔ حدیث پاک میں ہے جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے تو یہود پتھروں کے پیچھے چھپیں گے، تو پتھر کہیں گے کہ یہ ہمارے پیچھے چھپے، ان کو ختم کرو۔ یہ قوم یہود ہے، لیکن قربان جائیں کریم آقا کی کریمی پر، بندہ نواز آقا کی بندہ نوازی پر، غریب پرور آقا کی غریب پروری پر، حضور نے دیکھا کہ یہودی عورت کے گھر سے بچے کے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ سرکار نے دروازے پہ دستک دی، رات کا پچھلا پہر ہے، شروع رات کا وقت نہیں، رات کا پچھلا پہر ہے، شاید قدسیان فلک اس وقت دعاؤں کے استجاب کے لیے مدینہ منورہ کی زمین پہ نزول کر رہے ہوں، خدا کی رحمتیں عبادت کرنے والوں کی بلائیں لے رہی ہو۔ ایسے وقت میں آبروئے مصلی و محراب ایک یہودی عورت کے گھر پہ کھڑے ہو کر اس کے دروازے پہ دستک دے رہا ہے۔ قربان جائیں دروازے پہ دستک ہوئی، رات کے آخری پہر میں اندر سے ایک کرخ والی آواز آئی، تلخ آواز آئی، کون ہیں آپ؟ جواب دیا گیا میں محمد ابن عبداللہ ہوں، عبداللہ کا بیٹا محمد ہوں۔ سمجھ لیا گیا کہ یہ محمد کون ہے۔ اللہ اکبر، اندر سے آواز آئی اتنی رات کو محمد کے میرے گھر کام کیا ہے؟ محمد کو میرے گھر کام کیا ہے؟ میرے نبی نے فرمایا تیرا بچہ رو رہا ہے، بس اسی وجہ سے ہم تیرے گھر آئے ہیں۔ اندر سے آواز آئی بچہ میرا روتا ہے، تیرا بگڑتا کیا ہے؟ خدا کی عزت کی قسم
قسم یہ نشتر والے جملے جو دل پر تیر کی طرح جا کر کے لگتے ہیں، یہ بات کوئی اپنا بھی سنتا تو منہ پھیر کر چلا جاتا، لیکن قربان جائیں اس رحمت تمام پر، رحمت عالمیان پر، اس انسانیت کی آبرو پر، میرے کریم آقا سے جب کہا بچہ میرا روتا ہے تیرا بگڑتا کیا ہے، میرے کریم آقا نے فرمایا خدا نے مجھے ایسا بنا کر بھیجا کہ کسی کا رونا میں برداشت نہیں کر سکتا، کسی کی آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتا۔ میرے پیارے آقا علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، اپنی گفتگو کو آگے بڑھانے سے پہلے میں صرف ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، شادیوں کی محفل پہ 50-50 لاکھ روپے خرچ کرنے والی قوم، منگنیوں کی محفلوں میں 5-5 لاکھ روپے خرچ کرنے والی قوم، میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، عید کے موقع پر 25-25 جوڑ جوتوں کے خریدنے والی قوم، میرے آقا علیہ السلام کے غلاموں، اپنے اخراجات کو فضول خرچی کی طرف ڈھکیلنے والی قوم۔ ایک یہودی کا بچہ رویا ہے، اللہ کے رسول نماز مختصر کر کے اس کے آنسو پوچھنے کے لیے اس کے گھر پہنچ گئے ہیں۔ بچہ ایک یہودی کا رویا، مصطفیٰ جان رحمت اتنے بے قرار ہو گئے کہ اس کے آنسو پوچھنے کے لیے حضور پہنچ گئے۔ آج دنیا کے اندر یہودی کا بچہ نہیں، مصطفیٰ جان رحمت کی امت کے آج کروڑوں بچے رو رہے ہیں۔ وہ کون ہے منبر و محراب کے وارثین جو ان کے آنسو پوچھنے کا پلان کرتے ہیں، جو ان کی آنسو پوچھنے کی کوشش کرتے ہیں؟ حضور کی سنت تو یہی ہے کہ اگر کسی کا بچہ رو دے، یہودی کا بچہ روئے، تو مصطفیٰ کریم اتنے بے چین ہوتے ہیں کہ نماز چھوڑ کر آنسو پوچھنے کے لیے پہنچتے ہیں۔ آج مصطفیٰ جان رحمت کی امت کے فلسطین میں بچے رو رہے ہیں، ملک شام میں بچے رو رہے ہیں، ملک یمن میں بچے رو رہے ہیں، افغانستان میں بچے رو رہے ہیں، کشمیر میں بچے رو رہے ہیں، ہند و سندھ میں بچے رو رہے ہیں۔ اس قوم کے لوگوں کو ان کے آنسوؤں کی فکر ہے۔ اگر ان کے آنسوؤں کی فکر نہیں تو کہیں ایمان کا طوطا اڑ تو نہیں گیا، ایمان کا پرندہ اڑ تو نہیں گیا، ایمان دلوں سے نکل تو نہیں گیا۔ اس لیے کہ مومن کی شان یہ ہے وہ اپنے نبی پہ سب کچھ قربان کرتا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں، یہودی کا بچہ کیوں رو رہا تھا اس کا تذکرہ تو اب بعد میں آئے گا، لیکن مسلمانوں کے بچے رو رہے ہیں۔ ہاں فلسطین میں وہ 6-6 5-5 مہینے کے بچے جن کا جوان باپ یا تو امریکہ کی جیلوں میں چلا گیا ہے یا تو یہود نے اسے قتل کر دیا ہے، وہ اپنی ماؤں کے آنچل میں اس لیے رو رہے ہیں کہ ان کی ماؤں کے سینے دودھ سے خشک ہو چکے ہیں، ان کی ماؤں کو کھانے کے لیے رات کی روٹی کا ٹکڑا بھی نہیں ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، یہی اپنا شہر مالیگاؤں، کیا اس میں ایسے لوگ نہیں ہوں گے ہماری کچی بستیوں کے اندر جن کے گھروں کے اندر آج کھانا نہیں پکا ہوگا؟ اور آج ایسے گھر مالیگاؤں میں نہیں ہوں گے کہ جن کے بچے آدھا کھانا کھا کے آدھا پھینک رہے ہوں گے؟ کیا اسے ہماری بستی میں نہیں ہے؟ کسی کے یہاں آدھا کھا کر اس کو آدھا پھینکا جاتا ہے اور کہیں پر روٹی کے ٹکڑوں کو بچے ترستے ہیں۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام یہی ہے؟ اسلام یہی ہے جن کو ہم نے سمجھ رکھا ہے؟ آج میری قوم آنسو پوچھنے کی بجائے رلانے کا کام کر رہی ہے۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کو زوال کیوں آیا؟ لوگ کہتے ہیں مسلمان ذلت کی وادیوں میں کیوں بھٹک رہا ہے؟ لوگ کہتے ہیں مسلمان پریشان کیوں ہے؟ میں کہتا ہوں جب تک مسلمان لوگوں کے آنسو پوچھتا تھا سنت نبوی کے مطابق، اللہ نے اس کو کبھی رونے نہیں دیا۔ جب سے مسلمان نے لوگوں کو رلانے کا کام شروع کیا، اب یہ خود بھی رو رہا ہے۔ انسانیت کا جنازہ نکل گیا۔ نہیں ہے انسانیت، انسانیت نہیں ہے۔ سفید لباس پہن کر، سروں پہ خوبصورت ٹوپیاں سجا کر، داڑھیوں کی تراش خراش اگر کسی کو جنت کا مسافر بناتی تو دنیا بھر کے لیڈران یہ لباس پہن رہے ہیں۔ لباس ابیض جنت میں نہیں لے جائے گا، درد بھرا دل جنت میں لے جائے گا، دلوں کی الفت جنت میں لے جائے گا۔
गरीबों के बदन से जिन लोगों को बदबू आती हो और अपने माल के तकब्बुर के नशे में डूब करके जो किसी की गुर्बत का मजाक उड़ाता हो, वो कामिल मोमिन कैसे हो सकता है? मेरे नबी का तो फरमान यहां तक है कि गरीब बस्ती के अंदर अगर फल लाओ, पड़ोसियों को नहीं दे सकते तो वो फलों के छिलके मोहल्ले में अपने घर के आंगन में मत फेंका करो। अगर तुमने फलों के छिलके घर के आंगन में फेंक दिए और कोई गरीब का बच्चा अपनी मां से वो फल मांगे और वो न दे सके और उसको गुर्बत का एहसास हो जाए, तो फल के छिलके फेंकने वालों से कयामत के दिन पूछा जाएगा कि तुमने उसको उसकी गुर्बत का एहसास क्यों दिलाया था। मेरे दीन में तो मेरी कौम के सूफिया ने यहां तक फरमाया, जिसकी मां का इंतकाल हो जाए उसकी मां, उस बेटे के सामने अपनी मां की ममता का इजहार मत किया कर। जिसकी मां का इंतकाल हो जाए उस यतीम बेटे के सामने अपनी मां की ममता का तस्करा मत किया करके मैं घर से निकला तो मेरी मां ने मेरी पेशानी चूम लिया, क्योंकि तेरे इस तज़किरे से उसको अपनी मरहूमा मां याद आ जाएगी और उसका दिल दुखेगा, तो कहीं उस पर तेरी पकड़ न हो जाए। कोई बेवा औरत के सामने कोई शौहर अपनी औरत से प्यार की बात न करे, कहीं उसको अपना मरहूम शौहर याद ना आ जाए। जिस मजहब की तालीम ये हो, आज उस मजहब के मानने वाले जबानों से आग बरसा रहे हो, उस मजहब के मानने वाले हाथों से लोगों पे जुल्म कर रहे हो। मजहब तो किताबों में मुक़य्यद हो गया है, अब जिंदगी रसूम के इर्द गिर्द घूम रही है। कहां है हम? मेरे रसूल ने उस यहूदी औरत से फरमाया, बच्चा तेरा रोता है, खुदा ने तबीयत ही ऐसी बनाई कि किसी की आंख में आंसू नहीं देख सकता। यहां एक बात और याद आती है, या रसूल अल्लाह, एक बच्चा रोया आप इतना तड़पे थे, यहां तो पूरी उम्मत रो रही है। हुजूर आपकी पूरी उम्मत रो रही है, हुजूर की तड़प कब्र अनवर में क्या होगी, आका की बेकरारी क्या होगी। लेकिन अफसोस, हम तो तड़पाना जानते हैं, हम तो मरहम रखना ही नहीं जानते, हम तो जख्म लगाना जानते हैं, हम तो जख्मों पे मरहम रखना ही नहीं जानते। अगर कोई किसी के साथ अखलाक से पेश आ जाए तो हम उसके अखलाक और उसकी नीयत पे भी सवालिया निशान खड़ा करते हैं। ये रसूलुल्लाह की तालीमात नहीं है, अल्लाह के हबीब का फरमान है। मेरे नबी वो थे जिन्होंने काफिरों की आमद पर चादरें बिछा दी, काफिरों की आमद पे चादर बिछाई। हम अपनों की आमद पे खड़े होने का ज़र्फ नहीं रखते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान ये थी कि हुजूर अलैहि सलाम ने काफिरों का बोझ उठाया, हम अपनों का बोझ उठाने की ताकत नहीं। अरे जो अपने माँ बाप का बोझ ना उठाए वो काफिरों का बोझ क्या उठाएगा। हद तो ये है, मसला तो ये है। अल्लाह के महबूब मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चा तेरा रोता है, बेचैनी मुझे है, बता तेरा बच्चा क्यों रोता है, क्यों रो रहा है तेरा बच्चा। जाहिर सी बात है, मेरे नबी के लहजे की शान ये थी कि वो सुखन है जिसमें सुखन न हो, वो बयां है जिसका बयां नहीं, वो सुखने दिल नवाज जिससे सुखन में राज पाता हो। सरकार अबद करार ने फरमाया बच्चा तेरा रोता है, बेचैनी मुझे बता रोता क्यों है। उसने अंदर से जवाब दिया, रोना इसलिए है कि मेरा शौहर सफर में गया हुआ है और बहुत दिन हो गए वापस नहीं आया। उस दौर के सफर भी बड़े लंबे लंबे होते थे, तो कहा कि वो अभी तक वापस नहीं आया और घर में जो सामान छोड़ के गया था उसमें से तेल खत्म हो गया है। तेल खत्म हुआ, चिराग बुझ गया, चिराग बुझा, अंधेरे से मेरा बच्चा डर के रोता है। मेरे करीम आका सिराजे मुनीर ने उस औरत से कहा इंतजार कर। सरकार अपने घर गए, हुजूर के घर में एक ही चिराग था। सरकार ने हुजरे आयशा से वो चिराग निकाला और निकाल करके उस औरत के घर में चिराग रखा। घर में रोशनी हुई। रोशनी क्या हुई कि वो बच्चे का रोना बंद हो गया।
بچہ چپ ہوا، حضور مسکرائے اور پھر مسجد نبوی میں تشریف لائے اور واپس آ گئے۔ حضور اپنی نماز میں مصروف ہو گئے۔ صبح ہوئی، خدا کا کرنا کہ وہ یہودی اپنے گھر آیا، گھر میں قدم رکھا، گھروں کی چیزوں پہ نظر ڈالی، ایک چھوڑ گیا تھا، دوسرا چراغ گھر میں دیکھا تو بیوی سے پوچھا، ایک چراغ چھوڑ کے گیا تھا، دوسرا آیا کہاں سے؟ پوری رات کا قصہ بیوی نے بیان کیا۔ جب پوری رات کی داستان اس نے بیان کی تو کہا کہ چلو اب دوسری باتیں بعد میں ہوگی، پہلے محمد کے گھر کا چراغ لوٹا دیں گے۔ اور وہ چلا چراغ لوٹانے، لیکن جب چراغ لوٹانے کے لیے چلا تو حضور کے سامنے آیا، پھر وہی بات، مکھ چندر بدن شاشانی ہے، وہی ابرو وہی پلک جو تیر اور کمان کی طرح ہمیشہ تیار رہتی تھی۔ حضور کے بال بالکل پلک کے سیدھے سیدھے تھے، حضور کے بال پلک کے بالکل سیدھے سیدھے تھے، اور ابرویں جھکی ہوئی تھی کمان کی طرح، بلکہ اس کو دیکھنے والے اپنے تخیل میں بات کرتے ہیں، ان کی زلفیں نہیں رحمت کی گھٹا چھائی ہے، ان کے ابرو نہیں دو قبلوں کی یکجائی ہے۔ حضور کو دیکھا، حضور یہ چراغ لے لیں، حضور نے مسکرا کے استقبال کیا، بس دل فتح ہو گیا۔ دل فتح کیا ہوا؟ اس نے کہا یا رسول اللہ، رات اپنے گھر کا چراغ میرے گھر میں جلا کر آپ نے میرے گھر کا اندھیرا دور کیا، اب کلمے کا چراغ جلا کر میرے دل کا اندھیرا دور کر۔ انسانیت نوازی کا فائدہ یہ